ڪارن جي رش لڳل آهي. وڌيڪ تفصيل عمر داؤد پوٽي جي هن رپورٽ ۾. قربانی جی عید ویجھو ایندے ہی جے ہتاں جا جے رواسی ہیں قربانی کرن جے لائے جے پرانا اوزار جے ٹکھا کرن جے لائے دکانن تے رش لگی پئی ہے. نئی جے اوزار انہاں کے انہی دے کرے خرید نہ کیو ونجے تو پیو تو وہ مہنگا ہیں. انہی حوالے سے اساں جی گل بول تھیندی ہتے جے دکاندار ہیں ہتے خریدار ان سا گل بول کندا سے تے جے نو اوزار اے پرانا اوزار جے کے ہیں انہاں میں چھا فرق ہے ان جے وہ چھون دا خرید کیا ونجن انہاں جا جے ریٹ ہیں وہ انہاں کا معلوم کندا سے تا انہن میں کیڑو فرق اچے پیو. عید ویجھے ایندے ہی جے کو قربانی کے ذبح کرن جا جے اوزار انہن جی دکانن تے تمام وڈی رش ہے جتھے پرانن اوزارن کے تیز کیو ونجے تو پیو جے کہ ان نوا رکھیل انہن کے بھی جے کو ہے ڈٹھو ونجے تو پیو. ایکچولی پرانے بھی چلتے ہیں نئے بھی چلتے ہیں. بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ کسی کے عرصہ دراز سے پرانے اوزار ہوتے ہیں, کوئی ریتی کے بنے ہوئے ہوتے ہیں, کوئی دھات کے بنے ہوتے ہیں, کوئی کمانی کے بنائے ہوتے ہیں, تو وہ ایک مضبوط ہوتے ہیں پرانے وقتوں کے, تو اس کو رینیو کروا لیتے ہیں اور اس کو دھار وال لگوا کے وہ صحیح کروا لیتے ہیں. اور نئے اوزار جیسے وہ پرانے ختم ہو جاتے ہیں تو نئے پرچیز کر لیتے ہیں. قیمتوں میں تو ہے سارا فرق ہے. بہرحال یہ ہے کہ یہ سنت ہے, سنت کو تو نبھانا ہے. سر ٹائم لائٹ نے پریشان کیا ہوا, لاک ڈاؤن نے پریشان کیا ہوا, کام پورا ہو ہی نہیں رہا ہے. ہاں 10 دن 5000 کا, 6000 کا, 7000 کا جیسا بھی آ جائے. نئی بھی ہوتی ہے پرانی بھی ہوتی ہے, زیادہ پرانا ہوتا ہے کام, ٹائم نہیں. اوزار تکا کرنا ظاہر ہانے بکرا شکرا کو قربان جی ذبح کرنا سی انہیں لائے پرانا ہوں دائیں پو وہ یوز کرنا آئیں پو تکا کرائیں آئیں پو ہر سال کم ہی جائیں نا کہ اوزار جی ہاں انہیں لائے بکرا ہی اچے تھی پو شروع سے تھی 10-12 ڈی کم ہلے تو اسان جو ہاں جو کو پرانا ہے انہیں میں اسان جی روزی تھی ویندی ہے وری نو تھی تھرائیں دائیں انہیں میں وری ودک تھی ویندی ہے ہاں پرانو ہے نیو ہے انہیں میں اسانجی روزی تھی ویندی ہے ودی کم پرانو ہے نو گھٹ ہے نو مانگو پوے تو مانو ان کے ان کرے وہ پرانا تکھا کرائے انہیں میں کم کندا ان مانو 50 سال تھی ویا ہے پہلے کم کندے ہاں وہی کم ودی کرے کو تاں وڑ کرے کو دے دو یہ 10-12 دی تھی ونجے بس گزارو اسان جو تھی ونجے کیا کری وے ہلے تو 10-15 ہزار کمائی وٹھاں جے ہتاں جے لوہار ہیں دکاندار ہیں جے جے چھریوں تیز کرن تا وکڑن تا پیا ان جو گال بول بدن چوڑ ہوتا جے 10 دن جے ہوں عید جا جے عید ادا ہے انہی میں جے یہ کم اساں کے تھیندو ہے روزی ملندی ہے ان سا گڑو گڑ جے پرانی شیوں ہیں ان جو کم ودھیک ہوندو ہے چاہے کہ نئی شے جے وہ مانگی ہے. کیمرامین بابو سا گڈ محمد ورداؤت پورٹو آواز ٹیلی ميرپورخاص.